بسم الله الرحمن الرحيم سلوات بر علی اولاد علی باواز بلند سلوات خوشنودی امام زمانہ باواز بلند سلوات سلامتی امام زمانہ باواز بلند سلوات رحم اللہ من خلق الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل ولي قلب حجتي ابن الحسن صلواتك عليه وعلى بائي في هذه الساعه وفي كل ساعه وليوم وحافظا وقائدا وناصرا وذليلا وعينا حتى تسرنا وارزقا توا وتمتع فيها طويلا صلوات اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتی ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے نہایت رحم کرنے والا ہے وہ خدا جو اپنے بندوں کو 70 ماہ سے زیادہ چاہتا ہے وہ خدا اپنی پاک پاکیزہ کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے تلاوت کی ہے ارشاد ہو رہا ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ یہ تمہارے رب کا حتمی فیصلہ ہے تم کسی کی عبادت نہیں کرو گے سوائے اس کے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو جیسے خانہ کعبہ کو دیکھنا عبادت ہے صلوات پر جب محمد والا